हेलो गुड पीपल, हैप्पी न्यू ईयर। पिछले साल भी मैंने हैप्पी न्यू ईयर की वीडियो बनाई थी आप लोगों के लिए, और ख़ासकर उसमें पैगाम सिर्फ न्यू ईयर का नहीं था, बल्कि ये था कि चूँकि लोगों के लिए नया साल जो है या नया दिन जो है, कोई भी नई तारीख जो है, वो उनके प्लान्स का बहुत अहम हिस्सा होती है। मिसाल के तौर पे आप कोई काम करना चाहते हैं तो आप कहते हैं नहीं जी, आज का दिन तो आधा गुजर गया है, मैं ये काम कल से स्टार्ट करूंगा। या फिर इस हफ्ते में नहीं स्टार्ट करता, मैं नेक्स्ट मंडे से स्टार्ट करूंगा, या ये काम मैं नेक्स्ट मंथ से स्टार्ट करूंगा। इट्स जस्ट द थिंग विद अस, विद ह्यूमंस, कि हम मे बी इससे पहले कोई मोटिवेशन इकट्ठी करना चाहते हैं या वट एवर जो भी। तो इसी तरह लोग नए साल की भी बहुत सारी विशेष बनाते हैं, बहुत सारे प्लान बनाते हैं कि क्योंकि हमारा नया साल है तो चलो, पुराना साल गुजर गया, उसमें हमने कुछ अचीव किया या नहीं किया, लेट्स जस्ट लेट दैट थिंग गो एंड मेक सम प्लान्स फॉर द न्यू ईयर, सम गोल्स फॉर द न्यू ईयर। और सो इस हिसाब से जो न्यू ईयर रेजोल्यूशंस होती हैं, जो आप ये सोचते हैं कि इस साल में मैंने क्या क्या अचीव करना है, वो तकरीबन हर शख्स ही कर रहा होता है किसी न किसी कैपेसिटी में। तो मैंने लास्ट टाइम जब वीडियो बनाई थी लास्ट ईयर, आई होप इट वाज 1 जनवरी, टुडे इज 2 जनवरी, तो उसमें मैंने आपको एक मशवरा दिया था बीइंग स्टूडेंट्स, क्योंकि मैं ये अज्यूम करता हूँ कि अगर आप मेरे चैनल पे मौजूद हैं तो किसी न किसी कैपेसिटी में आप स्टूडेंट्स हैं जो फिजिक्स सीखना चाहते हैं। तो मैंने ये सजेशन दी थी कि चूंकि ये नया साल है तो आप खुद से कुछ तहैया करें इन रिगार्ड टू फिजिक्स, जो आपका मेन सब्जेक्ट है। आई एम अज्यूमिंग दैट कि इस साल में हमने कोई एक किताब पढ़नी है। वो किताब आप कैसे डिसाइड करते हैं, इट जस्ट डिपेंड्स कि आपका कौन सा सब्जेक्ट जो है फिजिक्स के अंदर, जो सब फील्ड है, वो वीक है। और जनरली जो मेरी ऑब्जर्वेशन है इस चैनल के ऊपर वो ये है, और जितनी अब तक मैंने वीडियोस बनाई हैं और जितने स्टूडेंट्स का मुझे एक्सपीरियंस है जो मुझसे बात करते हैं, वो मेरी उसको लेकर के जनरल ऑब्जर्वेशन यही है कि ज़्यादा स्टूडेंट्स को जो बेसिक फिजिक्स है, जो फंडामेंटल फिजिक्स है, जो बुनियादी कोर्सेज हैं, उनमें प्रॉब्लम है। और उसकी इट्स क्वाइट ऑब्वियस, ज़्यादा स्टूडेंट्स पढ़ना भी वही चाहते हैं, और उसकी रीज़न ऑब्वियस है मेरे लिए, बिकॉज आप किसी भी किस्म की जॉब के लिए अप्लाई करें तो भी यही ज़रूरी है जो बेसिक फिजिक्स है, क्योंकि जितने भी आपके एग्जाम्स होते हैं वो इसी बेसिक फिजिक्स में से ही सवाल पूछते हैं। इसके अलावा भी अगर आप हायर स्टडीज में भी जाना चाहते हैं तो द थिंग इज कि जब तक आपकी बेसिक फिजिक्स जो है, जो फंडामेंटल्स हैं, बुनियादी उसूल हैं, वो आपके बहुत ज्यादा क्लियर नहीं होंगे ना, तो आप आगे नहीं चल सकते, बिकॉज दे कीप कमिंग बैक, हम उनको यूज करते हैं बार बार। तो मैंने लास्ट ईयर आपको ये कहा था कि क्यों ना आप लोग ये गोल सेट करें कि इस साल हमने हेलिडे रेजनिक और क्रेन की या इसी लेवल की कोई और बुक जो है वो मुकम्मल पढ़नी है। लाइक यूनिवर्सिटी फिजिक्स है जो सीयर्स एंड ज़िमांस्की के नाम से पब्लिश होती है, और दो उसके ऑथर्स जो हैं वो यंग एंड फ्रीडमैन हैं। या फिर मैंने कहा था कि सर्वे एंड ड्यूएट की बुक है, या डगलस ज्ञान खोली की बुक है। इस लेवल की बुक्स जो हैं, जो बेसिक बुक्स हैं, जिनमें हमारे पास मैकेनिक्स, इलेक्ट्रिसिटी, मैग्नेटिज्म, थर्मोडाइनेमिक्स, ऑप्टिक्स, वेव्स, ऑसिलेशंस और मॉडर्न फिजिक्स, जो मतलब बुनियादी चीज़ें हैं, वो सारी की सारी कवर होती हैं। और ये सारी वो चीज़ें हैं जो आपको ग़ालिबन अपने बीएस के पहले 1 साल या 2 सालों के अंदर अंदर पढ़ा देते हैं, क्योंकि वो फिजिक्स की जो मेन स्टडी है वो इधर से स्टार्ट होती है, और इसी में ज़्यादा स्टूडेंट्स को मसला होता है। तो मैंने साथ में ये भी कहा था कि आप में से बहुत सारे लोग ये सोचेंगे, एंड ऑफ कोर्स आई हैव बीन थ्रू दिस, आई नो दिस फ्रॉम एक्सपीरियंस, के बहुत सारे स्टूडेंट्स ये कहते हैं कि अब इतना टाइम गुजर गया है, इतनी हमारी एज हो गई है, हमने लेट से 4 साल पहले बीएस किया था, तो अब हम इस बुनियादी किताब को क्यों पढ़ें, आते आते आ जाएगी, या फिर अभी तो जॉब्स नहीं आई हुई, खासकर पीपीएससी की जॉब्स आप लोग देखते हैं, तो जॉब्स नहीं आई, तो जब जॉब्स आएंगी तो हम तैयारी स्टार्ट कर लेंगे। और मैंने ये आपको आर्ग्यूमेंट दिया था लास्ट टाइम कि इट्स नॉट वेरी स्मॉल पार्ट ऑफ फिजिक्स दैट यू आर trying to cover, it's a huge part. For example, अगर आप हेलिडे रेजनिक और क्रेन की बुक लेते हैं तो it has like 56 chapters. अगर आप यूनिवर्सिटी फिजिक्स लेते हैं it has, I believe, around 45 chapters. Although chapters का difference है, but the thing that is important is the thickness of the book or the content that they cover. तो बेशक उन्होंने चैप्टर्स की नंबरिंग जो है वो मुख्तलिफ की हुई है, लाइक एक के 56 हैं, दूसरे के 45 या 46 हैं, लेकिन मटेरियल उन्होंने एक जैसा कवर किया है। दे बोथ आर लाइक 1500, 1600
pages thick books. اور اتنی زیادہ بکس جو موٹی کتابیں ہیں ان کو تھیوری پڑھنے کے اوپر بھی بہت زیادہ ٹائم لگتا ہے، اور اگر آپ اس کو صحیح معنوں میں سمجھنا چاہتے ہیں تو آف کورس آپ کو اس کے بہت سارے نیومیریکل پرابلمس بھی کرنے پڑیں گے. اگر آپ سارے کریں گے which is آف کورس ریئلسٹک، جو پاسبل ہے، کیا جا سکتا ہے، but still if you just solve 50 or 60 or 70% of the problems, it's gonna take a lot of time. It's gonna take a long time. It's gonna take a year at least. And that's why I said کہ اگر آپ آج سٹارٹ کریں گے تو شاید اگلے سال کے سٹارٹ تک آپ یہ کتاب ختم کر لیں. اور میں نے یہ بھی کہا تھا کہ جب آپ یہ ساری کتاب پڑھ لیں گے اور اس کی سفیشینٹ پرابلمس آپ کر لیں گے تو یو ول سی دیٹ یو آر ایٹ اے ڈفرنٹ اسٹیج. آپ کی جو انڈرسٹینڈنگ کا لیول ہے وہ مختلف ہے اس لیول سے جہاں سے آپ نے سٹارٹ کیا تھا, which was actually the start of last year. ابھی تو 2025 ہو گیا, یہ 2024 کی بات ہے. تو میں صرف یہ ریمائنڈ کروانا چاہتا ہوں, میں نے کہا تھا کہ یہ سال گزر جائے گا, بیکاز سال گزرتے جا رہے ہیں, ٹائم کی اسپیڈ فکس ہے زمین کے اوپر, ٹائم گزر جاتا ہے. اٹ ڈزنٹ ویٹ فار اس کہ ہم نے کچھ پڑھا ہے یا نہیں, اور آپ ایک سال بعد دیکھیں گے اور آپ کو پھر سے یہ ریگریٹ ہوگا کہ میں نے شاید لاسٹ ایئر میں یہ کام سٹارٹ کر ہی لینا تھا. اس سال بھی پی پی ایس سی کی جابس نہیں آئیں. وہ لوگ جو پی پی ایس سی کی جابس کو دیکھ رہے ہیں, یہ بات میں نے لاسٹ ایئر بھی کی تھی کہ جابس جب آئیں گی تو آپ کے پاس اتنا ٹائم نہیں بچے گا. اور ان ٹیسٹ یہ جو سارے ہوتے ہیں نا, ان کی تیاری ایسی نہیں ہوتی کہ آپ ایک مہینے میں بیٹھ کے تیاری کر لیں. ایک مہینے یا 2 مہینے کا جو آپ کو ٹائم ملتا ہے اس میں آپ ریوائز کرتے ہیں, اس میں آپ چیزوں کو گو تھرو کرتے ہیں جو آپ نے ہینڈ آؤٹس بنائے ہوتے ہیں یا جو بک کی سمریز ہوتی ہیں. یو کینٹ ریڈ a 1500 pages thick book in 1 month. Maybe you can read. I mean, I have seen people جو پڑھ لیتے ہیں, میرے ایک دوست نے کیا تھا actually. But then you cannot solve the problems. اور problems وہ چیزیں ہیں جو آپ کے concepts clear کرتے ہیں, یعنی یہ وہ کام کرتے ہیں جب آپ تھیوری پڑھتے ہیں بک کے اندر سے تو اس کو ریٹین کیسے کرنا ہے, وہ آپ کو کیسے یاد رہتی ہے, that comes through problem. کیونکہ جب آپ بار بار پرابلم کرتے ہیں تو چیزیں آپ کے میموری کا, برین کا حصہ بن جاتا ہے, کنسیپٹس کا حصہ بن جاتا ہے. اور یہ وہ چیز ہے جو پھر آپ منہ اٹھا کے بھی ٹیسٹ میں چلے جائیں, کسی بھی قسم کے ایگزام میں چلے جائیں تو پاس کر جاتے ہیں. آپ دیکھتے ہیں بہت سارے ایسے لوگ جو ٹیسٹ ایسے ہی پاس کرتے ہیں, کوئی مطلب ریگولر سسٹمائزڈ اس کی پریپریشن نہیں کرتے. اس کی ریزن یہ ہوتی ہے بیکاز انہوں نے پہلے اتنا ورک کیا ہوتا ہے کہ ان کو اب کوئی اسپیشل پریپریشن کی ضرورت نہیں پڑتی. اینڈ دیٹ از دا رائٹ وے, بیکاز یہی جو بیسک جو میں نے آپ کو بکس بتائی ہیں یہی بہت زیادہ ہے, ان کے اندر کنٹینٹ بہت زیادہ ہے یاد کرنے کے لیے. یو ایکچولی ہیو ٹو گو تھرو دس پروسیس جس میں یہ آپ کی میموری کا حصہ بن جائے. اینی وے, ایک اور سال گزر گیا ہے, اور اگین آئی جسٹ وانٹ ٹو ریمائنڈ یو کہ اگر آپ نے اس سال بھی, گزشتہ سال بھی یہ کام نہیں کیا تو یہ یاد رکھیں کہ وقت ویٹ نہیں کرے گا, یہ اس سال بھی ایسے ہی گزرے گا, آپ وہی سوچتے رہیں گے. دا مین پوائنٹ از کہ آپ کمپیئر کر سکتے ہیں, آپ کمپیریزن کر سکتے ہیں. اٹس اے ویل پریکٹیکل ایگزامپل. اسٹوڈنٹس مجھ سے اکثر پوچھتے ہیں کہ سر جی یہ جو آپ نے فزکس میں کانسیپٹ پڑھایا ہے اس کی جو ڈیلی لائف ہے یہ پریکٹیکل ایگزامپل ہے, وہ بتائیں. سو دس از اے پریکٹیکل ایگزامپل. اگر آپ اس کے اوپر سوچنا چاہیں کہ ایک سال گزر گیا ہے اور آپ بالکل پھر سے اسی اسٹیج کے اوپر کھڑے ہیں, یا پھر اگر آپ نے پچھلے سال میں یہ کام سٹارٹ کیا ہے تو آپ میں کچھ امپروومنٹ آئی ہے, تو آپ یہ دیکھیں کہ اس سال آپ اس کو کیسے اسپیڈ اپ کر سکتے ہیں. جتنا آپ نے پچھلے سال گین کیا ہے اس سے زیادہ 2 گنا 3 گنا آپ کیسے گین کر سکتے ہیں. اگر آپ نے پچھلے سال 20 چیپٹر پڑھے ہیں تو اس بار 56 چیپٹر کیسے پڑھ سکتے ہیں اس سال میں. یہ پچھلے سال اگر نومیریکلز نہیں کیے تو اس سال وہ کیسے کر سکتے ہیں. I always believed کہ جو آپ لوگ اس سٹیج پہ آ جاتے ہیں یونیورسٹی میں تو not kids anymore. آپ لوگوں کو زور زبردستی سے یا کسی اور طریقے سے بات سمجھانے کی, کم از کم مجھے اس چیز کی سمجھ نہیں آتی کہ کیوں زور زبردستی کی جائے. آئی بلیو کہ جو اسٹوڈنٹ یونیورسٹی میں آ گئے ہیں دے آر اسمارٹ انف ٹو تھنک کہ ان کے لیے کیا اچھا ہے کیا اچھا نہیں ہے. تو اس سینس میں جب بھی میری ایون لیکچرز میں بھی اور اس طرح کی ویڈیوز میں بھی جو میں کام بناتا ہوں, میں اس کو بہت نرم انداز میں, بہت لائٹ موڈ میں کہتا ہوں, بیکاز میں یہ نہیں کہنا چاہتا کہ یہ کریں یہ ہو جائے گا وہ کریں. I'm not a motivational speaker and I'm telling you I believe کہ آپ لوگ جو یونیورسٹی میں آ گئے ہیں, you are smart enough, you are mature enough to understand these things. آپ لوگوں کے سر کے اوپر کسی کو چھری لے کے کھڑا ہونے کی ضرورت نہیں ہے, کلہاڑی لے کے کھڑا ہونے کی ضرورت نہیں ہے, گن رکھنے کی ضرورت نہیں ہے کہ یہ کام کریں. You are not babies.
یو آر اسمارٹ پیپل. آپ لوگ سوچ سکتے ہیں اپنے اچھے برے کے بارے میں, اور ڈیسیجن اینڈ پہ آپ نے خود ہی لینا ہوتا ہے. اگر آپ خود کو سیدھا نہیں کر سکتے, سیدھا مے بی اٹس ناٹ رائٹ ورڈ, اگر آپ خود کا کوئی اسکیجول, کوئی ٹائم ٹیبل نہیں بنا سکتے, تو یو نیڈ ٹو تھنک اباؤٹ دس. اٹس problem in your personality. Someone is not going to come from outside and fix it for you. You are the person who is the right person to fix this problem. And you see around yourself کہ لوگ ایسے problems کے ساتھ خود کو fix کرتے بھی ہیں. Like they give themselves some timetable, some schedule, some order. They bring some order in their life. Order کا مطلب یہاں پہ حکم نہیں, order کا مطلب یہاں پہ نظم و نسق ہے. خیر, so again, I mean, I have taken 12 minutes again of your time. So very happy new year, and just compare your progress in the last year and tell yourself کہ آپ اس سے satisfied ہیں. اور اگر آپ نہیں ہیں تو then just do not repeat what you have done in the last year. Just try something new, something which improves you, something which adds something to your knowledge for your future, something which becomes beneficial for people who are around you, your friends, your family, your community. Okay, just try to compare yourself what you were in the last year and what you want to be as a person, as a student, as a person, as a human, whatever that it is that you want to take out of your life. Okay, but just, I mean, it doesn't make sense to me کہ ہم time waste کریں اپنا. اگر آپ اسٹوڈنٹ ہیں تو it doesn't really make sense at all کہ آپ سال ویٹ کرتے جائیں اور پھر کہیں کہ پاکستان میں فیسلٹیز نہیں ہیں. I mean, in general, like کسی اور پہ بلیم کریں. It's better to keep improving yourself. اور جب آپ امپروو کریں گے خود کو, تو I believe کہ you will see the difference. You will see that it's not just that trouble comes from outside. If you struggle, if you put some hard work, some effort, so you can actually achieve your goals. Anyway, a very happy New Year's from my side. And it's my wish, it's my hope کہ آپ جو بھی positive goals اس سال کے لیے اپنے مائنڈ میں رکھے ہوئے ہیں, آپ fulfill کریں by the end of this year. And hopefully, if life stays with me, I will see you again at the start of next year, repeating the very same things کہ کیا امپروو کیا ہے آپ نے لاسٹ ایئر کے مقابلے. Bye bye.